खबर न्यूज दरवेश शरीफ हटाते I'm not afraid.
الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللہ یہ جو ہم نے کلام پاک پڑھا اللہ اس کے ثواب تمام انبیاء و صدیقین شہداء و صالحین اللہ خاص کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچا دے اللہ خاص کر ہمارے اس نوجوان داؤد شاہ تک اللہ اس کا ثواب پہنچا دے اللہ اس کی علی و اصحابی اجمعین و آل بیتہ و اتباعہ و امتہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین آپ کا نام کیا ہے آپ اور آپ کے ساتھ بس یہ میرا نمبر لے کے مجھے آپ نے خیبر نیوز والے کلپ پک بھیجوانا اس کا نمبر آپ کے پاس ہے سر میرا لے لیں نمبر